हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा कादिर खूबसूरत नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं मीठी नींद के लिए, आपकी सुहानी सुबह के लिए और खुदा के उस फजल के लिए जो कि बयान से बाहर है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। मेरे भाइयों, हम उन तमाम अजीजों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं जो कि इस वक्त हमारे साथ इस सुबह की नशरियात में मौजूद हैं। हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप अपने दोस्तों को, अजीजों को, बहनों भाइयों को ये लिंक जो है वो शेयर करें ताकि वो भी इस सुबह की इबादत में जो ब्रेकफास्ट शो है बाइबल टीवी ग्लोबल का उसमें शामिल हो सकें। मैं जब आज सुबह स्टूडियो आ रहा था तो मैंने इस बात पर गौर किया कि इतनी क्वाइटनेस थी और हालांकि सैटरडे का दिन है और लोग जो हैं वो बात कर जाते हैं शॉपिंग वगैरह के लिए, और यहाँ पर अभी सुबह के 9:05 हुए हैं यूके में। और यकीनन पाकिस्तान में दोपहर का टाइम है और मैं जब क्लॉक को देख रहा था यूएसए और कनाडा वहां पर कुछ जगह पर रात के 3 बजे हुए हैं, कुछ जगहों पर 2 बजे का टाइम है। तो जब आप उठेंगे तो आप यकीनन खुदा के पाक कलाम को सुनेंगे, बरकत पाएंगे। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इन सारे मौसमों के लिए, सारे वक्त के लिए। तो आइए आज के इस प्रोग्राम का आगाज खुदा के खूबसूरत पाक कलाम से करते हैं और उसके बाद हम दुआ में वक्त बसर करेंगे। तो आप अगर मुझे कॉल करना चाहते हैं तो आपको नंबर जो है वो बहुत सारे दोस्त जो है उनको व्हाट्सएप का नंबर जो है उनको मालूम है, तो भी मैं बता देता हूँ कि 00447718992824 पर आप कॉल कर सकते हैं। या अगर आप फेसबुक पे हैं तो आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट जो हैं उनको आप शेयर कर सकते हैं। तो बहुत सारे बहन भाई जो कि इस वक्त प्रोग्राम को देख रहे हैं वो आपके लिए दुआ करेंगे, तो आप जरूर बताइएगा ताकि हम आपके लिए दुआ कर सकें। और देखिए, हम परेशान रहते हैं और एक दूसरे को दुआ के लिए नहीं कहते। बाकी बातें हम सब शेयर कर लेते हैं लेकिन हम अपने दिल का हाल जो है वो खुदा के सामने नहीं खोलते। तो जब आप दुआ करते हैं तो आप खुदा से बातें करते हैं, खुदा आपके दिल का हाल जानता है। और जब आप पाक कलाम को पढ़ते हैं तो खुदा आपसे बात करता है। तो इसलिए खुदा से दुआ करना और एक दूसरे के लिए दुआ करना ये बहुत ही जरूरी बात है। तो मैं साम 92 की चंद आयात जो है वो आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। बहुत ही खूबसूरत ये आयात हैं और ये इनको सुनते हैं। और खुदा के पाक कलाम में से क्या ही भला है खुदा का शुक्र करना और तेरे नाम की मदा सराई करना आए हक ताला। सुबह को तेरी शफकत का इजहार करना और रात को तेरी वफादारी का। 10 तार वाले साज और बरबत पर और सितार पर गूंजती आवाज के साथ, क्योंकि आए खुदाम तूने मुझे अपने काम से खुश किया। मैं तेरी सनतकारी के सबब से शादियाना बजाऊंगा। आए खुदाम तेरी सनतें कैसी बड़ी हैं, तेरे ख्याल बहुत अमीक हैं। हैवान खसलत नहीं जानता और अहमक इसको नहीं समझता है। जब शरीर घास की तरह उगते हैं और सब बदकिरदार फूलते फलते हैं, तो ये इसलिए है कि वो हमेशा के लिए फना हो। लेकिन तू है खुदावन अब्दुल-आबाद बुलंद है, क्योंकि देख आए खुदावन तेरे दुश्मन, देख तेरे दुश्मन हलाक हो जाएंगे। सब बदकिरदार परागंदा कर दिए जाएंगे। लेकिन तूने मेरे सींग को जंगली सांड के सींग की मानद बुलंद किया है। मुझ पर ताजा तेल मला गया है।
میری آنکھ نے میرے دشمنوں کو دیکھ لیا، میرے کانوں نے میرے مخالف بد کرداروں کا حال سن لیا۔ صادق کھجور کے درخت کی مانند سبز ہوگا، وہ لبنان کے دیودار کی طرح بڑھے گا جو خدا کے گھر میں لگائے گئے ہیں۔ وہ ہمارے خدا کی بارگاہوں میں سرسبز ہوں گے، وہ بڑھاپے میں بھی برومند ہوں گے، وہ تر و تازہ اور سرسبز رہیں گے، تاکہ واضح کریں کہ خداوند راست ہے، وہی میری چٹان ہے اور اس میں ناراستی نہیں۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خداوند قدوس پاک خدا، زمین و آسمان کے خالق اور مالک، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، کیونکہ خداوند تو بے حد تعریف کے لائق ہے۔ تو لشکروں کا خداوند ہے، بحر و بر کا خالق اور مالک ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے اور زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے۔ خداوند ہم تیری قدوسیت کے لیے، تیری پاکیزگی کے لیے، تیرے جاہ و جلال کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ اس بات کے لیے بھی تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ اگرچہ تو بلند و بالا ہے تو بھی تو انسان کی فکر کرتا ہے، کیونکہ تو نے ہمیں اپنی صورت، اپنی شبیہ پر بنایا ہے اور ہم ہمیشہ تیرے سامنے رہتے ہیں۔ اے جلال سے بھرے ہوئے خداوند، آج کی صبح ہم تیرے خوبصورت چرنوں میں آتے ہیں، تیرے پاک روح کی معموری چاہتے ہیں۔ پھر خداوند تیرے زندہ پاک کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، سب کو بڑی برکت دینا، تمام اکوپمنٹ کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں اور التجا کرتے ہیں کہ ساری عبادت کے کام میں خداوند تمہاری مدد کرنا، ہمارے ذہنوں کو روشن کرنا۔ اور میں اپنے لیے دعا کرتا ہوں پیارے خداوند کہ تو عقل دانا شریک حکمت کی روح دے، اپنا ڈر اور خوف سکھا، اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، یسوع کے قادر نام میں، آمین۔ عزیز، اس سے پہلے کہ ہم خداوند کے پاک کلام کی جانب بڑھیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی بائبل مقدس کو اپنے ساتھ لے لیں۔ اگر آپ ریکارڈنگ بھی دیکھ رہے ہیں تو بھی آپ کے لیے موقع ہے کہ آپ بائبل مقدس کو لیں۔ اور میں بارہا یہ درخواست کر چکا ہوں کہ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس نہیں ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ یورپ میں ہیں، یو کے وغیرہ میں، جہاں پر لوگوں کے پاس اردو کی بائبل نہیں ہے، یا اگر آپ کے پاس ہندی یا پنجابی کی بائبل نہیں ہے تو آپ ضرور ہمیں بتائیے، ہمیں خوشی ہوگی آپ کے لیے بائبل مقدس جو ہے وہ ہم آپ کو بھیج سکتے ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں کہ ہم نے ایک سلسلہ جو ہے چند روز پہلے شروع کیا مارننگ بریک فاسٹ کا، اور اس میں ہم نے یوحنا کا جو پہلا عام خط ہے اس کا مطالعہ کرنا شروع کیا۔ دو پروگرام جو اس حوالے سے ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں، ٹیوزڈے اور فرائیڈے ریویلیشن کی اسٹڈی جو ہے اس کو ہم کر رہے ہیں۔ کل رات ہم نے چیپٹر 12 کو ہم نے دیکھا، اور پھر سنڈے کو ہم صبح 10:30 بجے انگلش میں بات کرتے ہیں، اور اتواری کو دوپہر 2 بجے ہم اردو ہندی میں عبادت کرتے ہیں۔ تو اگر آپ ان عبادات کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ ضرور زوم پہ بھی آپ لاگ ان کر سکتے ہیں، فیس بک لائیو ہے، تو آپ ضرور ان عبادات میں آپ شامل ہوئیں۔ ہم نے یوحنا کا پہلا عام خط، اس کا پہلا باب جو ہے اس کو دیکھا تھا، اور اس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ یوحنا جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں، اس کی شخصیت کے بارے میں، اس کے اختیار کے بارے میں بتاتا ہے۔ اور ہم نے یہ بھی سیکھا کہ یوحنا کا خط جو ہے یہ ہمیں یقین دلاتا ہے ہمیشہ کی زندگی کا، اور اس کا جو تھیم ہے وہ ہے ایشورنس آف دا ایور لاسٹنگ لائف۔ اور اس میں ہم یہ بھی بات دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی شخصیت کے بارے میں یہ خط جو ہے یہ احاطہ کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فیلوشپ کے بارے میں کہ ہماری باپ کے ساتھ شراکت ہونی چاہیے، اس کے ساتھ جو ہماری رفاقت ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور یہ سب کچھ خداوند یسوع مسیح کے خون سے جو ہے یہ تو
آج ہم پڑھیں گے جی پہلا یوحنا اس کا 2 باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کر 6 آیات تک میں تلاوت کروں گا اور ہم اس بات پر فوکس کریں گے. خدا ان کے پاک کلام کو سنیے. 1 John chapter 2 verse 1 to 6. یوحنا کا پہلا عام خط، اس کا 2 باب صفحہ نمبر 235 پر ہے اور اس کا 2 باب پہلی آیت سے لے کر 6 آیات تک. خدا ان کے پاک کلام کو سنیے. آئے میرے بچوں، یہ باتیں میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کرو، اور اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز، اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے، اور نہ صرف ہمارے ہی گناہوں کا بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا بھی. اگر ہم اس کے حکموں پر عمل کریں گے تو اس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم اسے جان گئے ہیں. جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اسے جان گیا ہوں اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ جھوٹا ہے اور اس میں سچائی نہیں. ہاں، جو کوئی اس کے کلام پر عمل کرے اس میں یقیناً خدا کی محبت کامل ہو گئی ہے. ہمیں اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم اس میں ہیں. جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اس میں قائم ہوں تو چاہیے کہ یہ بھی اسی طرح چلے جس طرح وہ چلتا تھا. خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خدا ان کی برکت ہو. آمین. میرا جی چاہ رہا ہے کہ ہم تھوڑی سے خدا ان کی حمد و ثنا کے لیے ایک گیت جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. تو مجھے اس بات کے لیے جانا پڑے گا جی ذرا تھوڑا سا گیتوں کی جانب، اور مجھے اس کو اٹیچ کرنا پڑے گا اپنے سسٹم کو اس کے ساتھ، بلوٹوتھ کے ساتھ، تاکہ ہم خدا کی تعریف کر سکیں. تو صبح سویرے خدا کی ہم کرنا اچھا لگتا ہے، یہ راست بازوں کو زیبا ہے. تو آئیے ہم خدا کی ہم کرتے ہیں. تھینک یو. لیکن یہ کیسی بات ہے کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ کیسی ہے. تو آئیے ہم خدا کی تعریف میں بھائی عارف روجر کا ایک بڑا خوبصورت گیت ہے وہ سنتے ہیں. تو آئیے خدا کی تعریف کرتے ہیں. اور بہت ہی یہ میرا پسندیدہ یہ گیت ہے بھائی عارف کا. تو خدا ان کا شکر ہو خدا ان کے اس بندہ کے لیے. خدا ان کی شکرگزاری کریں گے اور اس کی تعریف کریں گے بھائی راجر کے ساتھ اس گیت کو گاتے ہوئے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم برکت پائیں گے اس گیت کی وسیلہ سے. بہت ہی خوبصورت یہ گیت انہوں نے گایا ہے. یہ ڈیووشنل سانگ ہے. اب اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور خدا کی حضوری کو محسوس کیجئے. خدا جو ہے وہ برکت دیتا ہے. تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا خدا، تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا خدا. یہ پہاڑ بھی میدان ہو جائے گا، یہ پہاڑ بھی میدان ہو جائے گا. صحرا میں بھی ایک راہ بن جائے گا، صحرا میں بھی ایک راہ بن جائے گا. تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا خدا. آپ خدا کے حضور ہیں، خدا سے دعا کریں، خدا کے باپ کے لیے اس کا شکر ادا کریں. تیرے روح سے خدا خدا، یہ پہاڑ بھی میدان ہو جائے گا،
زکریا یہ فرماتے ہیں ایک کام نیا تو کرے گا بیابان میں دریا بہے گا ایک کام نیا تو کرے گا بیابان میں دریا بہے گا ہر دروازہ جو بند کھل جائے گا ہر دروازہ جو بند کھل جائے گا Thank you, Jesus. تیرا شکر سچ مچ ہاللیلویا تیرا شکر تیرے روح سے خدا بن خدا جیسے سناٹا برسے بادل یوں تیری وفا کا تیز آندھی کا جیسے سناٹا برسے بادل یوں تیری وفا کا آسمان زمین پر اتر آئے گا آسمان زمین پر اتر آئے گا صحرا میں بھی ایک راہ بن جائے گا صحرا میں بھی ایک راہ بن جائے گا تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا بن خدا تیرا شکر گزاری پریز اللہ ہاللیلویا خدا تیرا شکر تیرا فضل قیمتی ہے کچھ نہیں ہے جو ممکن نہیں ہے ہم پہ تیرا فضل قیمتی ہے کچھ نہیں ہے جو ممکن نہیں ہے الزم بھی سامنے سے ہٹ جائے گا الزم بھی سامنے سے ہٹ جائے گا صحرا ایک راہ بن جائے گا صحرا بھی ایک راہ بن جائے گا تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا بن خدا تیرے روح سے تیرے روح سے تیرے روح سے خدا بن خدا ہاللیلویا پریز دی لارڈ خدا تیرا شکر ہو تیری تعریف ہو کہ تیرے روح سے سب کچھ ممکن ہے خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیرے پاک روح کے لیے تیری قدرت کے لیے کہ پھر خدا ہم تو الزم کو سکھا دیتا ہے تو آگ کی تپش کو کم کر دیتا ہے تیرے کلام کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں جو زندہ ہے موت پر ہے لا خطا ہے لا تبدیل ہے ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے اے قدوس پاک خدا آج کے پاک کلام کو ہم پر منکشف کر اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے یسوع کے قدوس نام میں آمین جیسے کہ ہم نے پہلا یوحنا اس کا دوسرا باب اس کی 6 آیات کو تلاوت کیا یوحنا جس کو خداوند کا بڑا گہرا تجربہ تھا جس نے یوحنا کی انجیل لکھی یوحنا نے یہ خطوط تحریر کیے اور یوحنا عرف کا جو مکاشفہ ہے
ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ اوپر تلے یہ تمام خطوط جو ہیں یہ اور یوحنا کا مکاشفہ اور یوحنا کی انجیل جو ہے یہ تحریر کیے گئے. یوحنا کی انجیل جو ہے وہ ہمیں خداوند کے پس منظر کے بارے میں، خداوند کے ماضی کے بارے میں بتاتا ہے. یوحنا اس بات کا بیان کرتا ہے کہ وہ ازلی ہے، وہ دنیا کے شروع سے موجود ہے. ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا. In the beginning there was a word and the word was with God. In the Greek language there was a logos and the logos was with God. logos خداوند کی حکمت، خداوند کی سوچ، خداوند کا ارادہ خداوند کے ساتھ تھا. The mind of God, the person of God, he was from the beginning and he was logos, he was God. یوحنا خداوند کی جو ابویت ہے، اس کی جو ابنیت ہے، اس کا بھی بیان کرتا ہے. John also talk about the sonship and the fatherhood of God. یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 14 باب، خداوند یسوع المسیح نے یہ فرمایا کہ میں اور میرا باپ ایک ہے. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. So he's clearly talking about his sonship, his unity with his father. Jesus claimed that کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. Because he is carrying the same attributes and the essence of his father. اس لیے یوحنا اس بات کی یاد دہانی کراتا ہے، گارنٹی دیتا ہے، ایشورنس دیتا ہے کہ ہم نے اس زندگی کو دیکھا اور اس کی تمہیں گواہی دیتے ہیں. وہ زندگی ظاہر ہوئی اور وہ یہ بات بھی کہتا ہے کہ وہ نور ہے. He is a light. He is a pure. اور اس کے ساتھ ہماری رفاقت اور شراکت ہونی چاہیے. وہ انکریج کرتا ہے کہ باپ کے ساتھ، بیٹے کے ساتھ ہماری شراکت ہونی چاہیے. اور اس کے بیٹے کا خون جو ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے، وہ سچا اور عادل ہے. دوسرے باب کی پہلی آیت میں یوحنا جو ایڈریس کرتا ہے تو کچھ اس طریقے سے کرتا ہے کہ آئے میرے بچوں. بہت ہی خوبصورت یہ بات ہے، آئے میرے بچوں. اور یہ ایک سینس آف بلونگنگ کو ظاہر کرتا ہے. آئے میرے بچوں. خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اسے باپ کہہ کر بلا سکتے ہیں اور ہماری اس کے ساتھ رفاقت اور شراکت ہے. خدا ان کا شکر ہو اس خوبصورت تعلق کے لیے کہ ہم اسے ابا یعنی آئے باپ کہہ کر بلاتے ہیں. عزیزو، یہ بات یوحنا نے خداوند سے سیکھی. خداوند جب آسمانی باپ کو ایڈریس کرتے ہیں اور جب اپنے شاگردوں کو بھی سکھایا، خداوند یسوع مسیح نے جب دعائے ربانی سکھائی تو اس نے یہ کہا کہ جب تم دعا کرو تو ایسے کرنا. آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے،
تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اور یوحنا کو اس بات کا گہرا تجربہ ہے، اس لیے آگے چل کر وہ یہ کہتا ہے، آئے میرے بچوں، یہ باتیں میں تمہیں اس لیے لکھتا ہوں کہ تم گناہ نہ کرو، اور اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح اور راست باز. What he is expecting from the children of God. پہلی بات جو ہمیں سیکھنے کی ہے کہ وہ جو باپ ہے، ہمارا آسمانی باپ، وہ چاہتا ہے کہ ہم گناہ نہ کریں. But there is a capacity in the human being. We are not perfect. We are weak form. ہم کمزور ہیں. اور اس رسول یہ کہتا ہے کہ جس نیکی کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ تو میں کر نہیں پاتا، لیکن جس بدی کا، گناہ کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتا ہے. We are all weak. ہم سب کمزور ہیں، باتوں باتوں میں خطا کر جاتے ہیں. یوحنا یہاں پر یہ بات بیان کرتا ہے کہ تم گناہ نہ کرو، اور اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے. یہاں پر یہ خوبصورت بات بھی کرتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب آپ گناہ کرتے ہیں تو آپ اپنی نجات سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. As I said, that there is a capacity in all the human being. We are sinner. That's in our nature. That's a part of our essence and the nature. ہم گناہ کرنا نہیں چاہتے، لیکن سم ٹائم ہم سے ہو جاتا ہے. یوحنا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ تم گناہ نہ کرو. لیکن اگر آپ گناہ کرتے ہیں، خطا کرتے ہیں، غلطی ہو جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نجات سے ہاتھ دھو بیٹھے. Once saved, always saved. خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے. خداوند یہ جانتا ہے کہ ہم کمزور ہیں اور ہم میں کوئی نیکی نہیں بسی ہوئی. عزیزو، خداوند کا پاک کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ ہم سوری، نیٹ کی کچھ پرابلم تھی اور ٹرانسمیشن بیچ میں سے ڈراپ ہوگی. میں معافی چاہتا ہوں اس بات کے لیے. تو ہم جہاں سے سلسلہ ٹوٹا تھا وہیں سے پھر اس کو شروع کرتے ہیں. کلام کے پاک کلام میں سے پہلا یوحنا اس کا 3 باب اور اس کی 5ویں 4تھی آیت کو میں آپ کے لیے پڑھوں گا. جو کہ گناہ کرتا ہے وہ شرع کی مخالفت کرتا ہے، اور گناہ شرع کی مخالفت ہے. اور تم جانتے ہو کہ اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ گناہ کو اٹھا لے جائے، اور اس کی ذات میں گناہ نہیں. جو کوئی اس میں قائم رہتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا. جو کوئی گناہ کرتا ہے نہ اس نے اسے دیکھا اور نہ جانا ہے.
आए बच्चों, किसी के फरेब में ना आना, जो रास्तबाजी के काम करता है वही उसकी तरह रास्तबाज है। अब 9वीं आयत में खुदा का बंदा यूहन्ना यूं फरमाता है, जो कि खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, क्योंकि उसका तुखम उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता, क्योंकि खुदा से पैदा हुआ है। अब यहां पर एक मिसअंडरस्टैंडिंग है कि जो खुदा से पैदा हुआ गुनाह कर नहीं सकता। इसका जो ट्रांसलेशन है वो यूनानी जुबान से थोड़ा सा उर्दू में गलत ट्रांसलेशन जो है वो किया गया है। इसका मतलब यह है कि वो गुनाह करता नहीं रहता, वो मुसलसल गुनाह करता नहीं रहता, उसको उसकी मश्क नहीं करता, उसको प्रैक्टिस नहीं करता रहता, और वो इंटेंशनली गुनाह नहीं करता जो खुदावन में नया मखलूक बन जाता है। तो यूहन्ना दर हकीकत दूसरे बाब में इसकी पहली आयत में ये कहना चाहता है कि आए मेरे बच्चों, तुम गुनाह ना करो, इंटेंशनली, अरादतन, मुसलसल गुनाह ना करते रहो। और हम इस बात को देखते हैं कि जो खुदावन पर ईमान रखते हैं वो इस बात के लिए हमेशा अपने आप को खुदावन के हाथों में देते हैं। जब आप अपने को खुदावन के हाथों में दे देते हैं तो खुदावन जो है वो हमारी मदद करता है, और खुदावन जो है वो हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है ताकि हम गुनाह की हालत में पड़े ना रहें। अब जो दूसरी बात, पहली बात तो ये कि वी आर नॉट परफेक्ट, वी आर सिनर, हालत के एतबार से हम गुनाहगार हैं, बट वी गॉट द स्टेटस, हमें एक हैसियत दी गई है कि वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड। मैं दोबारा इस बात को समझाना चाहता हूं, जो कोई और से पैदा हुआ है मां स्वयं खुदा मसीह के, हालत के एतबार से वो सब गुनाहगार है, क्योंकि दाऊद ये कहता है कि मैं गुनाह की हालत में मां के पेट में पड़ा। हम मारूसी तौर पर और इक्तिसाबी तौर पर हम गुनाहगार हैं। वी आर कैरिंग द इनहेरेंट सिन। और रोजमर्रा जिंदगी में भी जो हम गुनाह करते हैं, हो सकता है कोई कम करता है, कोई ज्यादा करता है, लेकिन हम सब गुनाह करते हैं, गलती करते हैं, खता करते हैं। तो हालत के एतबार से हमारी जो कंडीशन है, हमारी जो हालत है, वो एक गुनाहगार की है। लेकिन जो खुदावन में हमें एक हैसियत दी गई है, स्टेटस जो दिया गया है, वो ये है कि हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं। ये ऐसे ही है कि जैसे मैं एक और एग्जांपल इस हवाले से देना चाहता हूं। I'm originally from Pakistan, I'm Asian. ये मेरी कंडीशन है, ये मेरी हालत है, और ये बदल नहीं सकती। मैं दुनिया के किसी भी खिते में चला जाऊं तो मेरी ये हालत रहेगी कि मैं एशियन हूं, मैं पाकिस्तानी हूं। लेकिन जो मुझे स्टेटस दिया गया है यूके में, आई एम ए ब्रिटिश सिटीजन, दैट इज माई स्टेटस। ये खुदावन में मुझे एक हैसियत खुदावन के फजल से इस मुल्क में हासिल हुई है। आई एम पाकिस्तानी ओरिजिनली, बट जो कंडीशन है उसके लिहाज से तो मैं पाकिस्तानी हूं, लेकिन मुझे एक स्टेटस जो दिया गया इस मुल्क में वो ये है कि आई एम ब्रिटिश पाकिस्तानी या पाकिस्तानी ब्रिटिश, जो भी आप कह लें। ये इसी तरह है कि हम हालत के एतबार से गुनाहगार है, लेकिन हमें खुदावन ने अपने खानदान में शामिल कर लिया। जैसे यीशु मसीह वो उसका इकलौता बेटा है। वी आर ऑल अडॉप्टेड चिल्ड्रन ऑफ गॉड एंड वी आर द सिटीजन ऑफ द हेवनली किंगडम। हम उस बादशाह के शहरी हैं। तो जो यूहन्ना है वो हमें इनकरेज करता है, और वो ये कहता है कि बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, एडवोकेट। अब अगर हम गुनहगार नहीं हैं तो फिर हमें एडवोकेट की क्या जरूरत है? एडवोकेट की उससे ही जरूरत होती है जो कमजोर होता है, जो अपनी जंग नहीं लड़ सकता, अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता जज के सामने, इज नॉट केपेबल ऑफ डूइंग दैट।
He got no ability to represent himself or herself. So we all needed that mediator. We needed that advocate. हमें उस मददगार की जरूरत है, हमें उस एडवोकेट की जरूरत है, और वो यीशु है. And how he became the mediator, how he became the advocate, वो कैसे दरमियानी बना. There's only one mediator. सिर्फ एक ही दरमियानी है, सिर्फ एक ही मददगार है, और वो जो किबरिया की दानी तरफ जा बैठा अपनी जान का फिदिया देकर. इब्रानियों के खत का मुसन्निफ बड़ी खूबसूरती के साथ ये बयान करता है. इब्रानियों उसका 4 बाब और उसकी 14 आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा. बस जब हमारा एक ऐसा बड़ा सरदार काहिन है जो आसमानों से गुजर गया, यानी खुदा का बेटा यीशु, तो आओ हम अपने इकरार पर कायम रहें. क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि सब बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा. बस आओ हम फजल के तख्त के पास दिलेरी से चले ताकि हम पर रहम हो और वो फजल हासिल करने की जरूरत हो हमारी मदद कर सकता है. He is our chief priest. सरदार काहिन साल में एक बार रिप्रेजेंट करने के लिए, for the sake of intercession of his people, he was going into that holy and the holiest place. वो उस पाक तरीन मुकाम में जाता था. तो हमारा जो सरदार काहिन है, पहली बात यह है कि वो बेगुनाह है. There is no sin in him. He is perfect intercessor and the mediator and the advocate. और वो एक जंग को जीत कर अबलीस से मुकाबला करके सलीब पर फतह हासिल करके तो वो उस पाक तरीन मुकाम में बाप के पास पहुंचा है. प्रेज द लॉर्ड. हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि देयर इज आवर एडवोकेट, देयर इज आवर मीडिएटर. ही इज रिप्रेजेंटिंग यू एंड मी व्हाइल वी आर सिनर. वी नीडेड दैट मीडिएटर. हमें उसकी जरूरत है. और दूसरी आयत में कहता है वो हमारे गुनाहों का कफारा है, और ना सिर्फ हमारे ही गुनाहों का बल्कि तमाम दुनिया के गुनाहों का भी. He is our redeemer. He paid the price. ऐसे वो मीडिएटर नहीं बन गया, उसने अपना कीमती खून बहाया है. और पत्रस से कहते हैं कि तुम्हारी खलासी जो है, तुम्हारी मखलसी जो है, वो फानी चीजों से नहीं हुई, सोने चांदी से नहीं हुई. मेरे साथ देखिए पहला पत्रस का पहला बाब और उसकी 18 आयत. पहला पत्रस उसका पहला बाब और उसकी 18 आयत. क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था, उससे तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने चांदी के जरिए से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग भले यानी मसीह के बेशकीमत खून से. उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर था, मगर ज़हूर आखिर जमाने में तुम्हारी खातिर हुआ. हमारी कीमत अदा की गई है. तुम कीमत से खरीदे गए हो. अपने बदन से खुदावंद का जलाल ज़ाहिर करो. There is also another assurance which is beautiful, और मैं रोमियो के खत में से आपके लिए पढ़ना चाहूंगा. खुदावंद के पाक कलाम को देखिए, रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 5 बाब और उसकी 9वीं आयत में. रोमन चैप्टर 5 वर्स 9. बस जब हम उसके खून के बायस अब रास्तबाज ठहरे तो उसके वसीले से गज़बे अल्लाही से जरूर ही बचेंगे. There is no condemnation. There is no wrath of God upon the children of God. By his precious blood, which he shed on the cross, we became justified. हम उसके कीमती खून के बहाए जाने से रास्तबाज ठहरते हैं.
ہم اس کے خون کے باعث راست باز ٹھہرے، تو اس کے وسیلے سے تھرو ہم، بائی ہم، ہم غضب الہی سے ضرور اشور، ضرور ہی بچیں گے۔ اب جو مسیح سب ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں ہے، کیونکہ ہم موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گئے ہیں، اور کہتا ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے۔ He paid our price۔ ہم گناہوں کی منڈی میں ننگے تھے۔ پرانے زمانہ میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ غلاموں کی جو خرید و فروخت ہوتی تھی تو ان کو ایک چبوترے پہ کھڑا کر دیا جاتا تھا ننگا، اور جو خریدنے والے ہوتے تھے ان کے جسم کو آ کر پرکھتے تھے کہ یہ سٹرونگ ہے یا نہیں، یہ ہماری خدمت کر سکے گا کہ نہیں، اور پھر اس کی قیمت لگائی جاتی تھی اور اس کو خریدا جاتا تھا، اور پھر اس پر اس مالک کی مہر کر دی جاتی تھی، stamp this slave belongs to this and this person۔ ہم گناہوں کی منڈی میں ننگے تھے، جیسے کہ آدم اور حوا جب انہوں نے گناہ کیا تو انہوں نے اپنے آپ کو پتوں میں چھپایا، اور جب خداوند نے کہا کہ آدم تو کہاں ہے، تو آدم نے کہا کہ ہم ننگے تھے، ہم ڈرتے تھے، ہم نے خطا کی ہے، ہم نے نافرمانی کی ہے، اور خداوند نے ان کے ننگے پن کو ڈھانپ دیا، چمڑے کے کرتے پہنائے۔ In the same way, when we are sinner, we were sinner, he covered our sin with his precious blood۔ سلیب پر اس نے ان کو کور کر دیا اپنے خون سے، چھپا دیا ہمارے ننگے پن کو۔ ہم جو گناہوں کی منڈی میں تھے، خداوند نے اپنی خون کی قیمت ادا کر کے ہمیں خرید لیا اور ہمیں راست باز ٹھہرایا ہے۔ وہ نہ صرف ہمارے ہی گناہوں کا بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا بھی کفارہ ہے۔ یوحنا 3:16 جس نے بہت بڑے بڑے لوگوں کی زندگیوں کو بدل دیا۔ یوحنا یہ کہتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم اس کے قیمتی خون سے خریدے گئے ہیں۔ And that salvation is not only for one tribe. That salvation is not only for one person. That salvation is not only for one denomination. That salvation is for the whole world. تمام دنیا کے لیے ہے، اور اس لیے خدا یسوع مسیح نے ایک بڑی خوبصورت پرفضل دعوت دی۔ آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ He is offering such comfort. He is offering such wonderful salvation, not only to one person, not only to one tribe, not only to one nation, but to the whole world. Come to me, I will give you comfort۔ میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور قصے سے پاؤ۔ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ If you are lost, if you are hopeless, helpless, you can come to him. He is offering such salvation to you۔ تمام دنیا کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ But there is only one condition۔ صرف ایک شرط ہے، اور وہ شرط جو ہے وہ مشکل نہیں ہے۔ اس پر ایمان لائیں، گناہوں سے توبہ کریں۔ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراضگی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔
confess your sins. He is ready to forgive you from all your iniquity, from all your sins. अगर हमारे गुनाह किरमजी भी हों तो वो उन्हें बर्फ की मानिंद सफेद कर देता है। खुदा का शुक्र हो उसकी कुदरत के लिए, उसकी ताकत के लिए। आइए मेरे बच्चों, ये बातें मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूं कि तुम गुनाह ना करो। There is a purpose of this letter. कल मैंने ये बात आपको कही थी कि आप इस खत को ऐसे ही लें कि ये खत आपको और मुझे लिखा गया है, आपको ड्रेस कर रहा है। आए मेरे बच्चों, गुनाह ना करो, गुनाह ना करो। लेकिन अगर हम गुनाह करते हैं, डोंट लिव इन द गिल्टी कॉन्शियस। इसीलिए लोग जो है वो खुदकशी करते हैं, बिकॉज वो सोचते हैं कि देयर इज नो होप, मेरे लिए कोई रास्ता नहीं है, मैं क्या करूं। जब हम देखते हैं कि पतरस ने वाज किया माल की किताब में, तो एक बहुत बड़ा हजूम था, और वहां पर जब उसने वाज किया और देखें कि लोगों ने क्या, उनका रद्द अमल क्या था, उसने उनके गुनाहों को उन पर जाहिर किया, और एक बहुत बड़ी भीड़ थी जिन्होंने खुदा मसीह को कबूल किया। तो वहां पर जब हम इस बात को देखते हैं तो इमाल की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी 37 आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। मैंने जैसे बताया कि उसने जब वाज किया और खुदा के मौजूदात के बारे में, खुदा की कुदरत के बारे में बताया, तो वहां पर हम इस बात को देखते हैं कि 37 आयत में लिखा है, जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि भाई हम क्या करें। पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुदस नाम में पाओगे, इसलिए कि ये वायदा तुम और तुम्हारी औलाद और सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदा हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। It's very simple. Repent from your sin. Come to Christ and he will forgive you. And this promise is not only for the first century Christians. This promise is also valid today in this 21st century. If you're living into this guilty conscience, if you've done something wrong, you need to repent from your sin and he is ready to forgive you. वो आपको माफ करेगा, क्योंकि उसके अंदर ये कैपेसिटी है, उसके अंदर ये ताकत है, कुदरत है, उसको ये इख्तियार दिया गया है कि वो हमारे गुनाहों को माफ करता है। जा बेटी फिर गुनाह ना करना, जा बेटा तेरे गुनाह माफ हुए, अपनी चारपाई उठा और चल फिर। खुदावन के अंदर ये कुदरत और ताकत है जो हमारे गुनाहों को माफ करता है। खुदावन हमें ये तौफीक दे कि हम उसकी कुदरत को, ताकत को जाने और अपने गुनाहों से तौबा करें। इस एश्योरेंस के लिए, इस यकीन दहानी के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करें। आइए हम दुआ मांगे, और मैं चाहूंगा कि हम थोड़ी देर के लिए अपने आप को इस बात के लिए तैयार करते हुए खुदा उनके तख्त के पास आए और हम खुदा उनसे दुआ करेंगे, खुदा उनका शुक्र अदा करेंगे कि खुदा हमसे प्यार करता है। बड़ा ही खूबसूरत गीत है, हम उस गीत को गाएंगे, उसके बाद मैं आपके लिए दुआ करूंगा। तो हम अपने सिरों को झुकाएं, खुदा की हुजूरी को महसूस करें और खुदा से दरख्वास्त करें कि खुदा हमारी खताओं को, तकसीरों को माफ फरमाए। खुदा मेहरबान और कदूस और पाक है, वो हर जगह मौजूद है, उसका शुक्र अदा करें। खुदा से दरख्वास्त करें कि खुदा हमारी खताओं को, गलतियों को माफ फरमाए। हम जो बातों बातों में खुदा कर जाते हैं, खुदा हमारी खताओं को माफ करता है, वो हमें संभालता है, वो कुदरत और ताकत से मुलब्बस है। खुदा उनका शुक्र करें, खुदा उनका शुक्र करें कि वो हमारे साथ है। हम खुदा उनका शुक्र करें। आप जहां पर भी हैं, अपने घर में हैं, जहां पर भी आप मौजूद हैं, आप खुदा उनके हुजूर झुकें, खुदा उनसे दरख्वास्त करें। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हुई।
Hallelujah. We worship you. We glorify your name. खुदावन तू गयूर खुदा है, तू मेहरबान है, तू पाक है। हालेलुया, तेरा शुक्र खुदा। थैंक यू जीसस। खुदावन तेरा शुक्र, चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू, सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू, मेरे खुदा तू है सबसे मेरा। हालेलुया, थैंक यू। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। खुदा तेरा शुक्र हो। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू। खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि तेरा लहू कीमती है, तो सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है। हालेलुया, तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। तू कुदूस है, तू रहीम है, कोई तुझसा ना। सच में खुदा, आसमान के तले जमीन के ऊपर आदमी को दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके सिरे से निजात। तेरा शुक्र, तू रहीम है, कोई तुझसा ना, तू अजीम है, जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती तू, जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती तू, मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ है। शुक्र, हालेलुया। Praise you, worship you. Thank you, Holy Spirit, for this wonderful opportunity that we are in your presence. तू है सब कुछ मेरा। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू, सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू। खुदा हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए। प्यार खुदा हमसे दुआ करता हूँ तमाम लोगों के लिए जो कि मुसीबत ज़दा हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, हॉस्पिटल्स में हैं, घरों में हैं। खुदा हम उनके साथ हो। जो बेरोजगार हैं, खुदा हम उनको रोजगार दे। खुदा हम हमारी कमजोरियों का चारा कर, हमारी तकसीरों को माफ फरमा। और हमें ये तौफीक दे कि हम हर रोज खुदा हम तेरे साथ वफादारी के साथ चलते रहें। आज के कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और फिर खुदा मैं एक एक बदन जान और रूह के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदा हम दुआ करते हैं कि इस वक्त
اس کورونا وائرس کی وجہ سے وہ تمام لوگ جو کہ خدا پریشانی کا شکار ہیں، جن کے کاروبار چلے گئے، جن کی جانیں چلی گئی، پھر خدا ان کے خاندانوں کو تو بڑی برکت دے۔ میں تمام نرسز کے لیے، ڈاکٹرز کے لیے، پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے، پولیس کے لیے، خدا فائر بریگیڈ کے لیے، اپنے پرائم منسٹر کے لیے، بورس جانسن کے لیے، ان کی کیبنٹ کے لیے اور دیگر تمام سربراہان کے لیے خدا تیری برکت چاہتے ہیں۔ پھر یہ سجد ان پر بڑا کرم کر، فضل کر، ترس کر۔ میں بچوں کو، ٹیچرز کو تیرے قدموں میں لاتا ہوں، ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا ہم سب کے ساتھ ہو، ہمارے گھرانوں کو برکت دے، ہر قدم پر ہماری سہایتا کر۔ بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے، اس کے سارے کام کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ بڑا رحم کیجیے، فضل کیجیے، ترس کیجیے، یسوع کے قادر نام میں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے۔ آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل۔ آج 2 بجے یو کے ٹائم کے مطابق ایک خاص پروگرام جو ہے ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں۔ یہ پروگرام جو ہے یہ پاکستان کے حوالے سے ہے، وہاں پر جو ہمارے بہنوں بھائیوں کے جو مسائل ہیں کرسچن کمیونٹی کے، ہم ان پر بات کریں گے۔ اٹس اباؤٹ the situation of the Pakistani Christians, and there will be some people those who are sharing their views, and they're highlighting the problems of the Pakistani Christian. So you are all welcome to join us at 2 o'clock according to this is the UK time. پاکستان ٹائم کے مطابق 7 بجے یہ پروگرام ہوگا، اور آپ ضرور اس میں حصہ لیں۔ آپ اپنے بھی وچار جو ہیں وہ ہمارے ساتھ سانجھے کر سکتے ہیں، اپنے خیالات ہمارے ساتھ بانٹ سکتے ہیں۔ You're also welcome to share your worries, your opinions with us, how we can rectify all these issues and problems which our Pakistani Christians they are facing in political arena or in the churches۔ جو بھی مشکلات ہیں جن کا آپ کو اگر تجربہ ہے، پرسیکیوشن ہے اور بہت سارے مسائل ہیں، تو آپ ضرور ان کو شیئر کیجیے گا۔ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو آپ کی آواز ہے، آپ اپنی آواز کو اپنے لوگوں تک پہنچائیں۔ اور نہ صرف یہ کہ ہم یہاں پر ان مسائل کو ڈسکس کریں گے، بلکہ یہ بھی ہوگا کہ ہم اس کے بعد کوشش کریں گے کہ ان مسائل کا حل جو ہے وہ تلاش کیا جائے۔ اس کے لیے بھی پھر ہم ایک اور پروگرام کریں گے جس میں ہم ان تمام باتوں کو لے کر آئیں گے۔ تو آج اس پروگرام کو دیکھنا نہ بھولیے گا۔ 2 بجے یہ پروگرام ہوگا، اور میں اس کی جو زوم کا جو لنک ہے وہ بھی تھوڑی دیر میں آپ کو بھیج دوں گا۔ آپ فیس بک پر اس لنک کو دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ضرور اپنے آپ کو اس میں ایڈ کیجئے اور اس پروگرام میں ضرور شامل ہوئے گا۔ سنڈے کو 2 عبادات ہوں گی، صبح 10:30 بجے انگلش میں اور اس کے بعد 2 بجے اردو میں۔ تو آپ 2 بجے ضرور آپ اس پروگرام میں بھی شامل ہوئیں۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، اور کیپ واچنگ بائبل ٹی وی۔ وقت کا یہ کارواں یوں ہی رواں دواں رہے گا، ہم نہ ہوں گے کوئی ہم سا ہوگا۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔